کے خلاف، نئے انقلابیوں کے خلاف مسجد میں تعفن رہتا ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ فرشتے بھی گندگی رہے تو ان کو تکلیف ہوتی ہے. آج یہ حالت ہے کہ پینے کے پانی میں یہ گندے بوریوں کا پانی مل جاتا ہے. آپ یہ دیکھیے کھمبے کا حال دیکھیے ادھر کا، گھروں میں کرنٹ آ رہا ہے، لوگوں کی زندگی خطرے میں ہے. بولے تو بھی سن رہے نہیں، میں ہم لوگ بول بول کے تنگ ہو گئے. موری کا بتائے تو بھی ان لوگ بھی نہیں سن رہے. کب سے کام یہ تو چل رہا ہے سب، پانچ چھ سال سے ویسے ہی ہے، ہمیشہ کا پرابلم ہے. ارے خود کے چھوڑ دیے ادھر، یہاں پہ بھی ایک سال ہو گیا خود کے چھوڑ دیے پورا ویسے ہی ہے. وہ بھی بولے تو سمجھتے رہے ان لوگ، یہاں پہ جتنے بھی کارپنٹر کام کرنے والے ہیں ان لوگ بول بول کے تھک گئے ہم لوگ. اور ایک کھمبا بالکل ہم شارٹ سرکٹ ہوتے رہتا ہے، ہم لوگ بہت پرابلم ہے اس سے. حالانکہ ڈپارٹمنٹ والوں کو بھی بولے، ہم جا کے کمپلینٹ دیے، فوٹوز دیے اتار کے، پھر بھی سننے کا نام نہیں ہے ان لوگوں کا. محبوب کالونی تعلیم عملہ پور اور یوسف نگر، ٹپا چبوترا، غوثیہ باغ، ان علاقوں کا آج پیدل دورہ چل رہا ہے اور عوام کافی پریشان حال ہے. مسلسل کئی سال سے یہاں پر جو روڈ تھے وہی روڈ ہے، وہ جو ابتر حالات تھے وہی ابتر حالات ہے. نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہے، نہ یہاں کوئی محلہ کلینک ہے، نہ یہاں کوئی عصری تعلیم، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی عصری تعلیم کا انتظام ہے.